Students, welcome with the video number 17 of Islamiyat. Starting the lesson, Ayat al-Kursi is verse number 255 in Surah Baqarah. आयत अल कुर्सी सूरह बकरा की आयत नंबर 225 है। दोनों तरीके से सवाल को याद करना है, किस सूरत में है और कौन सी आयत है। सेइंग अल्हम्दुलिल्लाह इज़ नोन एज तहमीद। अल्हम्दुलिल्लाह कहना जो है उसको तहमीद कहते हैं। जैसा कि हमने पढ़ा था तहलील क्या होता है वो भी आपने देख लेना है। सलाहुद्दीन अयूबी कंकर्ड बैतुल मक़दस सलाहुद्दीन अयूबी ने फ़तह किया था। ग्रैंड मास्क एट दमिश्क वाज बिल्ट बाय वलीद बिन अब्दुल मालिक। दमिश्क की जो ग्रैंड मास्क है वो वलीद बिन अब्दुल मालिक ने तामीर की थी। अबू उबैदा बिन अल जर्राह वाज द कंकरर ऑफ यरमूक। यरमूक के जो फातेह हैं वो अबू उबैदा हैं, अबू उबैदा बिन जर्राह। 23 years did हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम preach इस्लाम ड्यूरिंग हिज लाइफ टाइम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी ज़िंदगी में 23 साल इस्लाम की तबलीग की थी। प्रॉफिट सालेह अलैहिस्सलाम इन्वेंटेड सोप। सोप के जो मुवज्जिद हैं वो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम हैं। बर्ड हुदहुद वुड पैकर इज़ मैंशनड इन कुरान इन सूरह नमल। सूरह नमल में जिस परिंदे का जिक्र किया गया है वो हुदहुद परिंदा है। इसको इंग्लिश में वुड पैकर भी कहते हैं। बीबी बल्कीस वाज द रूलर ऑफ यमन। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में यमन की जो रूलर थी वो बीबी बल्कीस थी। और हुदहुद परिंदा जो है इस परिंदे ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को आकर बताया कि बीबी बल्कीस और उनके फॉलोअर जो हैं ये सूरज की पूजा करते हैं। सहाबी हज़रत अमर बिन अल आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वाज नोन एज ब्रेन ऑफ अरब। ब्रेन ऑफ अरब जिनको कहा जाता था सहाबी थे हज़रत अमर बिन अल आस। कारून वाज अ ट्रेयरर। ही वाज इन द रेन ऑफ प्रॉफिट मूसा अलैहिस्सलाम। कारून जो ट्रेयरर था ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में मौजूद था। कॉम वाज इन्वेंटेड बाय प्रॉफिट इब्राहीम अलैहिस्सलाम। कंघी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ईजाद की थी। 9 swords 9 तलवारें वर ब्रोकन बाय खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इन द बैटल ऑफ मोता। हज़रत खालिद बिन वलीद ने जंग मूता में लड़ते हुए 9 तलवारें तोड़ी थीं। बैतुल हिकमा वाज अ ट्रांसलेशन ब्यूरो। बैतुल हिकमा जो बनाया गया था ये ट्रांसलेशन ब्यूरो कायम की गई थी। अफजलुल बशर इज़ द टाइटल ऑफ हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। अफजल बशर खिताब है जनाब हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इंट्रोड्यूस पुलिस सिस्टम। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने पुलिस का निज़ाम मुतारिफ़ कराया था। मिनिमम 2 persons आर रिक्वायर्ड फॉर नमाज बाजमात। बाजमात नमाज अदा करने के लिए कम अज़ कम 2 लोगों की ज़रूरत होती है और नमाज जुम्मा अदा करने के लिए कम अज़ कम 3 लोग होने चाहिए। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परफॉर्म द टोटल ऑफ 4 उमरास। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में 4 उम्रे और 1 हज अदा किया था। मीनिंग ऑफ सूरह अल आराफ इज़ बॉर्डर लैंड बिटवीन हेवन एंड हेल। सूरह आराफ का मतलब है जनाब वो बॉर्डर, यानी वो लैंड का वो टुकड़ा जो बॉर्डर है जन्नत और दोज़ख के दरमियान में। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लर्न सला एंड एब्ल्यूशन फ्राम हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलात और वज़ू नमाज और वज़ू का तरीका हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से सीखा। अलमाइदा मीन्स द टेबल स्प्रेड विद फूड। माइदा अलमाइदा का मतलब है जनाब वो मेज़ जो खानों से सजी हो, जिस पर खाने फैले हुए हों। लियान इज़ अ क्लाज ऑफ इस्लामिक लॉ। लियान इस्लामिक लॉ की एक क्लाज है। द वर्ड तकाफुल कम्स फ्राम द अरेबिक रूट वर्ड कफाला। कफाला एक अरबी लफ्ज़ है जिससे तकाफुल का लफ्ज़ निकला है जो आप बैंकिंग में बहुत ज़्यादा सुनते हैं। ड्यूरिंग जोहर प्रेयर द चेंज ऑफ किबला हैपन। 2 हिजरी को जोहर की नमाज के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुख फेर लिया था, यानी किबला चेंज हुआ था। होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेबर्ड इन द कंस्ट्रक्शन ऑफ मस्जिद कुबा। मस्जिद कुबा की तामीर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद लेबर वर्क किया था। फैसिमाइल ऑफ होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मसब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। हज़रत मसब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो सहाबी थे जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह दिखते थे। सूरह फातिहा ऑफ होली कुरान रिवील ट्वाइस इन मक्का एंड मदीना। सूरह फातिहा वो वाहिद सूरत है जो मक्का और मदीना में दोनों जगह नाजिल हुई। द फर्स्ट नमाज जनाजा परफॉर्म बाय होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज ऑफ सहाबी असद बिन ज़रारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। सबसे पहली जो नमाज जनाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदा की वो सहाबी असद बिन ज़रारा थे। इन तौरात प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज कॉल्ड तैयब। तौरात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तैयब के नाम से पुकारा गया है। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वाज 2 years यंगर दैन द प्रॉफिट हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो हैं वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 2 साल छोटे थे। किंग ऑफ इजिप्ट सेंट टू concubines एज अ गिफ्ट टू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मारिया एंड शीरी बिनते शमन।
کنگ آف ایجپٹ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 2 لونڈیاں گفٹ کی تھیں، جن میں سے ایک ماریا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھیں اور دوسری شیریں بنت شمن تھیں۔ بک نیم دا وائس آف ہیومن جسٹس از بایوگرافی آف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بایوگرافی جو لکھی گئی ہے اس کتاب کا نام ہے دا وائس آف ہیومن جسٹس۔ دا اسٹڈی آف ریلیجنز از کالڈ تھیولوجی۔ مذاہب کے مطالعے کو تھیولوجی کہتے ہیں۔ مغل ایمپرر اکبر انفورس دین الہی ان 1582۔ اکبر نے دین الہی نافذ کیا تھا 1582 میں۔ زبیدہ واز دا وائف آف ہارون الرشید ہو واز دا مدر آف الامین اینڈ الہارون۔ ہارون الرشید کی وائف زبیدہ تھیں جو امین اور ہارون کی والدہ تھیں۔ امام ابو حنیفہ واز بورن ان 80 ہجری اینڈ ڈائیڈ ان 150 ہجری۔ امام ابو حنیفہ 80 ہجری کو پیدا ہوئے اور 150 ہجری کو وفات پا گئے۔ دا بک کتاب الام از ریٹن بائی امام شافی۔ امام شافی نے کتاب الام لکھی تھی۔ 5374 احادیث are narrated by حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 5374 احادیث نیریٹ کی تھیں، اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواتین میں سب سے زیادہ احادیث نیریٹ کی تھیں۔ دا ایٹیکیٹ آف امام ٹو ڈیلیور فرائیڈے خطبہ از دیٹ ہی مسٹ فیس دا آڈینس اینڈ ڈیلیور خطبہ۔ جمعہ کا خطبہ دینے کے لیے یہ شرط ہے کہ امام کا رخ وہ آڈینس کی طرف ہونا چاہیے۔ لیا بنت یعقوب is the name of lady whose father, husband, brother and son all were prophets۔ لایا بنت یعقوب وہ خاتون ہیں جن کے فادر، ہسبینڈ، برادر اور سن تمام انبیاء تھے۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ belong to the tribe of بنو تیم۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبیلہ تیم سے تعلق رکھتے تھے۔ ابو سفیان was the commanders of the infidels in the battle of احد۔ جنگ احد میں مشرکین کا جو کمانڈر تھا وہ ابو سفیان تھا۔ معاذ بن جبل واز میڈ گورنر آف ساؤتھ یمن بائی پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یمن کے حوالے سے 2 نام ہیں۔ حضرت ابو موسیٰ اشری، یہ ان کو گورنر بنایا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نارتھ یمن کا، اور معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو گورنر بنایا تھا ساؤتھ یمن کا۔ حضرت عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈسٹرائڈ آئیڈل سوا۔ جو بت وہاں پر رکھے تھے تو ان کو توڑنے میں مختلف صحابہ کا نام ہے۔ ایک ساوا نام کا جو بت ہے وہ حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ڈسٹرائی کیا تھا، اور العزا نام کا جو بت تھا اس کو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ڈسٹرائی کیا تھا۔ حضرت عتب بن اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ واز میڈ ولی آف مکہ وین دا ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم لیفٹ فار مدینہ۔ یعنی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ چھوڑ کر مدینہ گئے تو آپ نے جو ولی مقرر کیا تھا اپنے پیچھے وہ حضرت عتب بن اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، جو کچھ دن کے لیے مکہ میں رہے تھے۔ حضرت ابو سفیان، حضرت امیر معاویہ اینڈ ابو قحافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایکسیپٹڈ اسلام ایٹ دا ٹائم آف کنکیسٹ آف مکہ۔ فتح مکہ کے وقت جو مشہور ہستیاں تھیں جنہوں نے اسلام قبول کیا تھا ان کے نام یہ ہیں: حضرت ابو سفیان، حضرت امیر معاویہ اینڈ ابو قحافہ۔ یہ تینوں نام سوال میں پوچھے جا چکے ہیں۔ حضرت سعد بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈسٹرائڈ آئیڈل منات۔ منات نام کا جو بت تھا اس کو حضرت سعد بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ڈسٹرائی کیا تھا۔ 9 ہجری از کالڈ ایئر آف ڈیپوٹیشن۔ 9 ہجری کو ایئر آف ڈیپوٹیشن کے بھی کہا جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روٹ دا ٹریٹی آف حدیبیہ۔ صلح حدیبیہ کس نے لکھا تھا؟ تو وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھا تھا۔ دا لٹل میننگ آف دا ورڈ قرآن از فریکوینٹلی ریسائٹڈ۔ قرآن پاک کا جو لٹل میننگ ہے اس کا مطلب ہے فریکوینٹلی ریسائٹڈ، یعنی عام طور پر تلاوت کی جانے والی کتاب۔ دا خطبہ آف حج از ڈیلیورڈ ان ماسک مسجد نمرہ۔ حج کا جو خطبہ ہے وہ مسجد نمرہ میں ڈیلیور کیا جاتا ہے۔ دا موسٹ ایگزمپلری ایڈمنسٹریشن آؤٹ آف دا رائٹلی گائیڈڈ کیلفس واز دیٹ آف حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو دور ہے خلفائے راشدین میں، اس میں اس کو مثالی ایڈمنسٹریشن کا دور کہا جاتا ہے۔ نازرت واز دا نیم آف ٹاؤن ان اسرائیل وچ واز دا ہوم آف حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان ہز یوتھ۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جوانی میں اسرائیل کے جس ٹاؤن میں رہتے تھے، جس قصبے میں رہتے تھے، اس کا نام تھا نازارت۔ سورہ مجدلہ آف دا ہولی قرآن کنٹینز دا ورڈ اللہ ان ایوری ورس۔ قرآن پاک کی وہ واحد صورت جس کی ہر آیت میں لفظ اللہ آیا ہے وہ سورہ مجدلہ ہے۔
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نیریٹڈ میکسیمم نمبر آف احادیث. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب سے زیادہ احادیث نیریٹ کی تھیں، وہ ہم ابھی ویڈیو میں پہلے بتا چکے ہیں. دا میرج بٹوین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ٹک پلیس ان 3 ہجری. 3 ہجری کو حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ آپ کی شادی ہوئی. دا موسٹ لرنڈ وائف آف دا ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم واز حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. سب سے زیادہ جو لرنڈ وائف تھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھیں. انہوں نے لگ بھگ 2200 احادیث جو ہیں نیریٹ کی تھیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیز نیریٹڈ اباؤٹ 2210. تو اسٹوڈنٹس یہ 2210 احادیث تھیں ایگزیکٹ جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نیریٹ کی تھیں. 3 امہات المومنین ور حفاظ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 11 میں سے 3 وائفز جو تھیں وہ حفاظ تھی، یعنی انہوں نے قرآن پاک حفظ کیا ہوا تھا. ابو یوسف روٹ دا بک کتاب الخراج. کتاب الخراج جو ہے وہ ابو یوسف نے لکھی تھی. دا بک کتاب الاموال دا بک آف ریونیو، جس میں ریونیو کے بارے میں بتایا گیا تھا، واز ریٹن بائی ابو عبید القاسم ابن سلام. ابو عبید القاسم ابن سلام نے کتاب الاموال لکھی تھی. امام ابو حنیفہ ڈائیڈ ان 150 میں وفات پا گئے تھے. کلیکشن آف ہولی قرآن ان دا رین آف حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ واز ڈن بائی حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بٹوین 11 سے 14 ہجری. قرآن پاک کا جو کلیکشن تھی وہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہوئی تھی، اور یہ جناب کی تھی حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 11 سے 14 کے درمیان میں. امام شافی لرنڈ قرآن ایٹ دا ایج آف 7 ایئرس. 7 سال کی عمر میں قرآن پاک آپ نے سیکھ لیا تھا. ہلاکو خان سیکٹ بغداد ان 1258. ہلاکو خان نے بغداد پر 1258 میں حملہ کیا تھا. مسجد خیف از لوکیٹڈ ان مینا. مسجد خیف کہاں پر واقع ہے؟ یہ جناب مینا میں واقع ہے. دا ایکسپیڈیشن آف الرازی اکرڈ ان دا ایئر 4 ہجری آف دا اسلامک کیلنڈر. جو الرازی کی مہم تھی وہ 4 ہجری کو اسلامک کیلنڈر کے مطابق منعقد ہوئی تھی. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ واز ریموو فرام دا سروس ان دا رین آف حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آن 17. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور میں سروسز سے ہٹا دیا تھا. دا بیٹل آف سلاسل اور دا بیٹل آف چینز واز فاٹ بٹوین پرشینز اینڈ دا مسلمز. بیٹل آف سلاسل جس کو بیٹل آف چینز بھی کہا جاتا ہے، یہ پرشین اور مسلمانوں کے درمیان ہوئی تھی. اسٹوڈنٹس تھینک یو ویری مچ.